بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى سيد ولد آدم وخاتم الأنبياء والرسل صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حدثنا شيخ السيد محمود ميا الحسيني عن أبيه الشيخ العالم الرباني السيد حامد ميا الحسين بن السيد محمد ميا الحسين الديوبندي عن شيخ العرب والعجم السيد حسين أحمد المدنيحة، وعن أسير مالتا الشيخ السيد عزير جلك كخيل، عن شيخ الكل محمود حسن الديوبندي، عن حجة الإسلام وقاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتويحة، وعن فقيه النفس وحامي السنة وماح البدعة الشيخ رشيد أحمد الجنجوهي، عن العالم الجليل والمدرس النبيل الشيخ عبد الغني المجددي، عن وحيد أقرانه وفريد أوانه الشيخ شاه إسحاق التهلوي، عن جامع العلوم والفنون الشيخ شاه عبد العزيز التهلوي، عن مسند الهند والعارف الكبير الشيخ الإمام شاه ولي الله التهلوي، عن الشيخ أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكردي، عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي، عن أحمد القشاشي، عن أحمد بن عبد القدوس الشناوي، عن محمد بن أحمد الرملي، عن زين الدين الزكريا الأنصاري، عن الحافظ بن حجر العسقلاني، عن إبراهيم بن أحمد الدلوخي، عن أحمد بن أبي طالب الحجام، عن حسين بن المبارك الزبيدي، عن أبي الوقت السجزي، عن جمال الإسلام عبد الرحمن الداودي، عن عبد الله بن أحمد السرخسي، عن محمد بن يوسف الفربري، عن أمير المؤمنين في الحديث وإمام المسلمين في صناعة التحديث محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله، قال حدثنا أحمد بن هشام قال حدثنا محمد بن قويل، عن عمارة بن القعقاع، عن أبي زرعة، عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان، على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اور ہم سمجھے کہ سجدہ سے ہم نام چلا لیں گے اور ہم اسے نام چلا لیں گے، ایسا ممکن نہیں ہے. اگر ایسا ممکن ہوتا تو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس سیاسی امور کی قیادت فرمائی اور جہادیات کی قیادت فرمائی، نجات کی امور کی اور زراعت کی امور کی قیادت فرمائی، ملک کی معاملات اور بین الاقوامی معاملات کی قیادت فرمائی، اور تمام قسم کا ایک نظام پورا قائم کر کر آپ ایک نظام بنا کر پھر دنیا سے تشریف لے گئے، اور اس نظام کو پھر ابوبکر، عمر، عثمان، علی، رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین اور دیگر خلفاء نے جاری رکھا، اور ہماری بدعنوانیوں سے اس نظام کو زوال ہوا، وہ ہمارے آپس میں انتشار اور نااتفاقی کی وجہ سے، اور وہ یہی کہ کفر اس چیز میں کامیاب ہو گیا کہ وہ ہمیں یہ کہہ سکے کہ دیکھو مذہب اور سیاست الگ ہے، دین اور سیاست الگ ہے، آپ دیندار لوگ ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ عبادت کریں مسجدوں میں، آپ گجروں میں، خانقاہوں میں اور مدرسوں تک محدود رہیں، آپ بہت اچھے بندے ہیں. اگر دین یہی ہوتا تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا
مالتا فرعون سنا ہوتا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مالتا وہ نمرود سنا ہوتا, بلکہ اگر دین یہی شکل ہوتی تو فرعون بھی آ کے شہید کرتا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دست اقدس پر, اور صبح شام اپنے بچوں کو ان کا سر پہ ہاتھ دلوانے کے لیے بھیجا کرتا, کم کرانے کے لیے بھیجا کرتا, لیکن ایسا نہیں ہوا. وہ مقابلے پر آ گئے. کیوں؟ کہ نبی آتا ہی قیادت سنبھالنے کے لیے ہے, دنیا کی قیادت سنبھالنے کے لیے ہے. جنت کی قیادت اسی میں ہے کہ دنیا کی قیادت نبی کے ہاتھ میں آئے گی تو جنت میں جا سکیں گے, اگر دنیا کی قیادت نبی کے ہاتھ میں نہ آئی یا نبی کے نائبین کے ہاتھ میں نہ آئی تو جنت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. یہاں آ کر ہمیں جنت کے دروازے کھولنے ہیں اور کھلے رکھنے ہیں تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنا ہوگا, انہیں کی سیاست کو زندہ کرنا ہوگا, انہیں کے جہاد کو زندہ کرنا ہوگا, انہیں کی تجارت اور زراعت اور اندرونی پالیسی اور خارجہ پالیسی اور سفارتی نظام کو بحال کرنا ہوگا. کیونکہ وقت تنگ ہے, مزید بات چیت گنجائش نہیں ہے. قریبی خطاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہمارے مہمان خصوصی ہیں, نام البرکات العالی تشریف فرما ہے, ان کا ہم جہت بیان بھی ہوگا اور یک جہتی بیان بھی ہوگا. کیونکہ ہم جہتی سے مطلب یک جہتی پیدا کرنا ہوگا, جب تک جب یکجہتی ہماری ہم جہتی کسی یکجہتی کی طرف نہیں چلے گی تو ہم اسی طرح تماشا کرنا بند کریں گے. اللہ ہماری اور آپ سب کی دین بھی ہمارے تمام معاملات کی تعداد فرمائے, ہماری مدد فرمائے, ہم سب کا خاص ایمان پر فرمائے, اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور ان کے ساتھ تشریف فرمائے. اللہ صاحب